औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द अर्सलना नूहन व इब्राहीम मख्के व अंज़लनल हदीद सरा द जिहाद मुताल्लिक़ गुफ्तगू शुआ वस दीजेना लिमास वेले भाई सही दे कना गलत ही नुमा तो माँ खुश दीजे माँ खुश जरा दीजे जल होने ताश यो बल तो को तो माँ रखी दी ना ना का खूब सबाज को कोई नोस दीजे ना बासत बैसत द अंबिया शुरू कई और यकीनन नूह अलैहिस्सलाम मख के रावण ज़कचिदा बाबा सानी दे अबुल बशर सानी परपसी इब्राहिम रावण ज़कचिदा जद्दुल अंबिया दे द अंबिया उपनिकुनो की दे और यकीनन कतगवरो की इब्राहिम अलैहिस्सलाम दो जामन दी इसहाक दे और इस्माइल ले इसहाक अलैहिस्सलाम पर नस्ल की याकूब अलैहिस्सलाम दे याकूब अलैहिस्सलाम दो जामन ओ सिलसिला कम दे तरस और दे इस्माइल अलैहिस्सलाम पर नस्ल की यो दे पटोलो बर दे मोहम्मद मुस्तफ़ा दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नुज़काई जे वही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द अर्सलना अलबत्ता ताकीका ले गले उमंगा नूह अलैहिस्सलाम व इब्राहीम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम वजअलना और मंगा इखदियु व औलाद दवी द्वारों के अन्नुबुवता नुबुवत वल किताब और किताब फमिनहुम बाज़ी द औलाद ददी द्वारोना मुहतदी हिदायत वालदी व कसीर मिनहुम और डेर द औलाद ददी द्वारोना फासिकून फासिकान दी फासिकान तवज्जो द अंबिया औलाद की दासी के देशु नो कदमूला औलाद की शुनो कम क़यामत राग कोई भाई साहब अल्लाह सोई हाँ चियरा द्वि द्वारो औलाद के में अन नुबुवा नुबुवत में मौखेव वल किताबा किताब में वर कड़ाओ फमिनहुम ए बाज़ी द औलाद ददी द्वारो ना ए द औलाद द नूह अलैहिस्सलाम ना ए द औलाद द इब्राहिम अलैहिस्सलाम ना मुहतदी हिदायत वालो व कसीरुम और डेर मिनहुम द औलाद ददी द्वारो ना ए द औलाद द नूह अलैहिस्सलाम ना द औलाद द इब्राहिम अलैहिस्सलाम ना फासिकून फासिकान पर क्यों द औलाद द फिसक द इब्राहिम और द नूह अलैहिस्सलाम पर दर्जा के सकम वाले न रावली दया साथ जमन पुख्ताने और मतल की चलो अक्सरियत बांधे हमल का वी दखौ न खप पैदा की द बदो ना बद पैदा की वही दा से ना नो गोरा द नूह अलैहिस्सलाम न खब सू की अल्लाह वी दागनो खप पैदा शुई दे बद तुम पैदा शुई दी द इब्राहिम अलैहिस्सलाम न बखसू की चिदागन होमा ए खौ बद पैदा शुई दी नु तसंग वई चियारा द खौ न खप पैदा की और द बदो न बद सोचूगा ना नूह अलैहिस्सलाम पैगंबर दे और ददना खबल सोक निश्ते
खो अल्लाह तिना बच्चे सब पैदा को किनान द इब्राहिम अलैहिस्सलाम प्लार अजर ए मुशरिक दे अल्लाह तिना बच्चे संग पैदा को इब्राहिम गंदी था कायदा मत कुजोड़ावा सीधा खौना पैदा की द बदो ना बद ना ना द खौना हम कला ना कला बद अल्लाह पैदा की ए द बदो हम अल्लाह ख पैदा की दया साता नो जकाई जे हुई वलकद अरसलना अलबत्ता ताकीक ले गली उमंगा नूह अलैहिस्सलाम व इब्राहीम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम वजअलना और इखद मंगा और मंगा इखद प औलाद दी द्वारों के यानी प औलाद नूह अलैहिस्सलाम और प औलाद द इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अन्नुबुवा नुबुवत वल किताब और किताब फमिनहुम पस बाज़ द औलाद द दी द्वारों ना हिदायत वालों व कसीर और डेर मिनहुम द औलाद द दी द्वारों ना फासिकून फासिकान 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 सुम्मा कफ़ैना ब्या परला पसिवाल उकुमंगा अला आसारिम प नक्श कदम ददी बांधे बिरुसुलना प नूर रसूलान जमंगा प नूर रसूलान जमंगा वक़फ़इना और दुई पसी उलेग मंगा या वर पसी मंगा बिईसा इब्न मरियम ईसा इब्न मरियम व आतईनाहु और वर कड़े मंगा दलारा अल इंजील इंजील सवर कड़े इंजील समझ के दे पूरा खबर रहा जी ए लोगों ने बहुत ख्याल साथे खा इब्राहिम ईसा अलैहिस्सलाम चिकला रफ़ आसमानी वुश्व अल्लाह आसमानों नु तपोर तक ज्वंदे वसम ज्वंदे दे जमन ईमान दे सही दा जी नु द ईसा अलैहिस्सलाम द आसमानों न पोर तक दो न रुस्तो द ईसा अलैहिस्सलाम पा काम के द्रे डले जोड़े यो मुजाहिदीन यो दावत वर्कउन की और द्रेम खलवत गजीना जान लपगुट के केना वही भाई साहब सोडली जुड़ी द्रे मुजाहिदीन दावत वर्कउन की खलवत गजीना रहबानियत छूत हुई मुजाहिदीनो यो हद पूरी जिहाद कौ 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 हता ची शहीदान शवल नो चिकम दावत वालो अगुई दावत शोरो को दावत वर्कौ दावत शोरो को दावत वर्कौ शोरो को दावत वर्कौ हता ची खल्क पागुई बांधुम जुल्म ज्याते शोरो को हता चागम शहीदान का उस यो सो पाती शु अगुई द खपल द ईमान द बचाव लपारा खलवत इख्तियार द ईमान द बचाव लपारा ए खलवत गजीन शोला दुनिया प्री खोला ए यव बिजाव द घर सरम अल तके नास्त और अल्लाह अल्लाह शोरो को द खपल द ईमान द बचाव लपारा द रहबानियत मकसद तर की दुनिया दा सौ तर की दुनिया प्रे खोदो ए दुई तेना रूस तो ब्या से जोड़ करा हुसूली दुनिया अल्लाह वे माँ को दारुम्बे जायज करे नवा कदा माँ जायज करा नुददी जवाज माँ मुक़य्यद करे हो पस सारा इल्ला बुतिगा रिज़वानिल्लाह सारा ददी यजूस दामा मुक़य्यद करे हो और द रहबानियत मकसद तर की दुनिया वा
دوی تینا حصول د دنیا اسباب جوړ کړه نن هم دا پلیتی ده حصول دنیا لپاره نو یا ساته ایز په دغه انداز معنا کومه وجعلنا او منگا پیدا کړی وا فی قلوب الذین فزلنوا دا آغا کسانو کی چچا تابداری کړی وا د عیسی علیہ السلام رأفتن نرمی ورحمة او رحمت ورهبانیہ او پر خودل د دنیا ورهبانیہ پر خودل د دنیا اې د عطف کما قبل باندې خبره به آسان شي او پر خودل د دنیا نو دوی څه چلو کو توجه ساته ابتدعوها دوی پدې کې زیاتهوں کو د ځاننا کیفیت ولا بدل یا ساته یو بدعت حقیقی دی یو بدعت اضافی دی بدعت حقیقی هغه چې داغه سره نه نوم نشان شته دی نه او بدعت اضافی هغه دی چې یاره مکه داغه سره اثر او نوم شته خدا طریقه نه ده دا دی ولا ګډه وډه کړه صحیح ده جی نو څه کایځه وي دوی پدې رهبانیت کې د ځان زیاته کو یعنی کیفیت ولا بدل ما كتبناها او منگا نو مقرر کړي دا رهبانیت علیهم پدوی باندې الا ابتغاء الا استثناء متصل سوا د دینا چې پدې رهبانیت سره الټي رضامندیا د الله سوا د دینا چې پدې رهبانیت سره سولټي اے رضامندیا د الله نو دی سو کو فما راوها پس دی حق ادانک پس دی حق ادانک پس دی اے رعایت انک معذرت سمانے میں غلط ہے پس دی رعایت انک ددی حق مناسب رعایت ددی پس دی رعایت انکو ددی حق رعایت یہاں اے مناسب رعایت ددی صحیح ہے جی فآتینا الذین پسورک منگا آغا کسانولا آمنوا چی مومنان دی منهم ددوینا اجرهم اجر ددوینا وکثیرهم او دیر منهم ددوینا فاسقون فاسقان دی اس چی دا مانا کما موقع کنا نو دی کی بدعت اضافی طرف تلاړم صحیح ده چې الله وی دا رهبانیت اما د دوی لپاره جایز کړو خو د دې جواز مقید الا ابتغاء رضوان الله سره دا مقید او د دې مقصد اتل کی دنیا وا او دې تینا وس مقصد څه جوړ کړو حصول د دنیا نو دا یو صورت او دیم صورت کی مانا چکای نو بدعت حقیقی بش او دا ابتدعوها دا با مستقل ځان لا کلام شي صحیح دا رهبانیت دا با ځان لا کلام شي صحیح ده جی دا با ځان لا کلام شي خو بیا به خبره لغونی اوږده شي تاسو ته چې رهبانیه اے رهبانیت داسې رهبانیت چې دوی د ځان نه جوړ کړي واغه ما كتبناها علیہم منگا نو فرض کړي په دوی باندې دا ہاں الا ابتغاء الا استثناء منقطع لیکن فرض کړي و منگا په دوی باندې حاصل اول رضامندیا د الله نو په دوی باندې دا فرض کړي دی راولګل په دې کې اخته شول نو په دې کې چې اخته شول نو په دې کوم دوی رعایت اونک چې کم حق واغې ادا نه کړ اے نور کوئی مو تلاش کړه
پوش به حساب نو زکای زوی یا ایها الذین آمنو اے مؤمنانو او یریږئ د الله نه و امنو او ایمان راوړئ پر رسول د الله باندې درب کی تاسو لا کفل عینا دبل من رحمته د رحمت اخپلنا ويجعل لكم او اب اگر زئی تاسو د پارا نورا رانا تمشونا به چې جون با تیرا وای به پاغه سارا الله بدل رڼا ایمان پیدا کی چې تاسو بیا پاغه ژوند تیروي ويغفر لكم او بخنب او کی تاسو ته والله او الله چې دې بخون کې مهربان دي لله يعلم اهل الكتاب درې توجیهات سو توجیهات درې توجیهات یو توجیه لله کې د علام زائد دي مونږ بیا لکه جاتی خبرې نکو عبارت محذوف راو باسا عبارت محذوف نه راو باسه معنی راو باسه معنی راو باسه منگ راو لےگا اے دا پیغمبر بغیر دا اہل کتابونا بغیر دا اہل کتابونا ولی لئلا یعلم دیل اپارا چی معلوم کی اہل الکتاب خاوندان دا کتاب اللہ یقدرونا اللہ یقدرونا چی قادر ندی وسن رسی اے دا دی اہل کتابو یا اے دا پیغمبر او دا مومنانو علا شیئن پا حسی اونشی سارا من فضل اللہ دا فضل دا اللہنا وان الفضل او یقیننا فضل دا اللہ بید اللہ پلاس دا اللہ کی دیں پلاس دا اللہ کی اللہ یقدرون دو معنی دی یو دا لئلا یعلم دیل پارا چی معلوم کی اہل کتاب اے اللہ یقدرون چی دا پیغمبر اے دا مومنان دی وس نلری قدرت نلری علا شیئن پا حس یو شی باندی من فضل اللہ دا فضل دا اللہ نا اے کا دا فضل دا اللہ اختیار کا چاس را دے نو صرف دا یو اللہ سر دے دا چاس را دے دا یو اللہ سر یا دیما مقصد دا اے اللہ یقدرون خبر اہل کتابو توالا وا دی ځان ته اشاره کوله کنه چې موږ د خاوندان د پزلیو ا موږ چې چا باندې لاس دغه کو اے داغه طرف ته اشاره لله دل پارا یا لما چې معلوم کی اهل کتاب الله یقدرون چې اے قدرت نه لري وس نه لري دا اهل کتاب علی شیئن په هیڅ یو شی باندې من فضل الله دا فضل د الله نه وان الفضل او فضل دا اللہ دا دا اللہ پلاس کی دے دا بل چا پلاس کی نہ دے نو چی دا بل چا پلاس کی نہ دے دا اللہ پلاس کی دے نو اللہ وسا پورے نبوت سلسلہ پا دوی کے خوا اللہ وس دا دوی نراچوہ تکڑا تاج دا نبوت پا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پا سر کے خبر ختم شو دیکھی سدی پوش بھی صاحب یؤتی من یشاؤ ورکین دے لارا من یشاؤ چال آنچو غاری واللہ او اللہ چے دے ذو الفضل العظیم خاوند فضل لوئی دے خاوند فضل لوئی دے قد سمع اللہ قول اللتی یہ رواقعی ہوئے زنانو خزم زنانو نبی علیہ السلام خوال راغلہ نبی علیہ السلام تم خبری کی بیزما بچی دی وارار واڑا واڑا معشومان بھی دا غوبہ سکیگی نبی علیہ السلام صوب لا حکم نیا برا آسمان تبیم کہتا نبی علیہ السلام سبوما خبر دغا کولے اللہ برنا بینارو قد سمع اللہ قول اللتی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الاللہ واللہ یسمع تحاورکما اللہ داغا بے خبر واوری دی ہوئے معمولی بے نوا انشاءاللہ اللہ جون راکڑی چنی پرس